فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اپنے مسلمان بھائی کو ایک گھونٹ پانی پلایا جہاں پانی دستیاب نہ ہو، تو گویا اس نے اپنے مسلمان بھائی کو زندہ کر دیا۔ جلے اسی کے طرح مجھ میں۔